فارند کورسو تہرتی ہوئی پھولوں کی نمائش نیدرلینڈس میں منانے جانے والا ایک انوکھا اور دلچسپ سالانہ ایونٹ ہے جو خطے کا ہارٹیکلچر ہیریٹیج شوکیس کرتا ہے۔ اس میں خوبصورت پھولوں پودوں اور سبزیوں سے سجائے گئے کشتیوں کی پریڈ ہوتی ہے جو ویسٹ لینڈ خطے کے کنال کے راستوں میں تہرتی ہوئی ایک شاندار منظر پیش کرتی ہے۔ یہ پریڈ تو تقریباً 2-3 گھنٹے سے زیادہ نہیں ہوتی، لیکن اس پہ کام 3-4 مہینے پہلے سے شروع ہو جاتا ہے اور ہر کوئی اپنے اپنے تھیم سامنے لے کر آتا ہے تاکہ لوگ اس کو انجوائے کریں اور ان کو انکریج کریں۔ یہ لوگ اتنی محنت صرف اپنے شوق کے لیے نہیں کرتے، اس لیے بھی کرتے ہیں کیونکہ آپ پرائز جیت سکتے ہیں۔ جس کی بوٹ سب سے خوبصورت سجی ہوگی، سب سے خوبصورت اس نے ڈیکوریشن کی ہوگی، وہ پرائز جیت سکتا ہے۔ جب تک میں کیمرے کی سیٹنگ کرتا ہوں، آپ آرام سے بیٹھ جائیں اور اپنے ساتھ کچھ رکھ لیجئے گا نوش فرمانے کے لیے۔ جس نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل۔ میں آپ سے اور کچھ نہیں مانگتا، اپنے پیار کا اظہار آپ میرا چینل سبسکرائب کر کے کر سکتے ہیں۔ انجوائے دی ویڈیو۔ سوری فار دا انٹرپشن، لیکن میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں کہ اب تک آپ کو یہ ویڈیو کیسے لگ رہا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آ رہا ہوگا، لیکن میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں، 1 اور 2 ستمبر کو اس سے بھی بڑا میگا ایونٹ ہوگا، فلاور کورسو، لیکن وہ کناس میں نہیں ہوگا، وہ روڈ پہ ہوگا۔ بٹ دیٹ از ریئلی میگا ایونٹ۔ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، ڈونٹ فرگیٹ ٹو ڈو دیٹ۔
वैसे दोस्तों आपस की बात है, मैं आपसे जानना चाहूँगा आपकी क्या राय है इसके बारे में, कितना अच्छा होता अगर ये लोग अपनी इमिग्रेंट पॉपुलेशन को भी शामिल करते, अफ्रीकन्स, एशियंस, इंडियन पाकिस्तानी या साउथ अमेरिकन्स, वो अपने लिबास में, अपने खाने, अपने वेजिटेबल्स वो यहाँ पे नुमाइश करते। मैं समझता हूँ कि इसको 4 चांद लग जाते और अपना म्यूज़िक ऑफ कोर्स वो शोकेस करते, मे बी इन द फ्यूचर, लेकिन अभी तो मुझे इतना जल्दी नज़र नहीं आ रहा कि ऐसे होगा।
Foto-video kunnen krijgen na de rand. Ja, maar dat is ook leuk. Thank you.
جس نے بھی آخر تک یہ ویڈیو دیکھا اس کو میری طرف سے سلام. دوستو آپ نے دیکھا کہ جب سے میں نے اپنے چینل کا نام چینج کیا ہے سائٹ سے ساؤنڈز آف پاکستان سے کاروان کامران, جو کہ بہت پیارا نام ہے میں سمجھتا ہوں, تب سے میں آپ کو بہت ہی رنگین بہت ہی ڈائیورس ویڈیو ولاگس دکھا رہا ہوں. میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ مجھے آپ سپورٹ کریں ناٹ فائنینشلی جسٹ بائی پریسنگ دا سبسکرائب بٹن, دیٹس آل آئی آسک. اور کیوں میں یہ چاہتا ہوں کہ جو بھی میں ولاگس بناتا ہوں زیادہ سے زیادہ لوگ دیکھیں اور انجوائے کریں. اگر آپ کے کسی جاننے والے کو پھول پسند ہیں آپ ان کو یہ ویڈیو ضرور فارورڈ کیجیے گا. ونس اگین اللہ حافظ, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹل نیکسٹ بلاگ.